अस्सलाम वालेकुम। रावल टाइम्स के प्लेटफॉर्म से मैं हूं सरदार अब्दुल गयूम। मैं मुखातिब हूं आज मुस्लिम लीग नून के कारकुनों से। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आजकल के जो अहवाल चल रहे हैं मुल्क में, थोड़ी सी उस पर बात कर लेते हैं ताकि आपस में शेयरिंग हो जाए। तो जैसे कि कल एक बंदे को पकड़ा गया है, शहबाज गिल, जिसका नाम ओरिजिनल नाम कुछ और है, शायद शब्बीर समथिंग नाम है उसका। पाकिस्तान में शहबाज गिल के नाम से पहचाना जाता है। तो जब उसको आर्मी के खिलाफ बयानात देने पर पकड़ा गया है तो काफ़ी लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई है। हालांकि ऐसा नहीं है, अब वही लोग जिनको तकलीफ हो रही थी, पीटीआई के कारकुन, पीटीआई के लीडर्स, जिस दिन इसको पकड़ा गया था बहुत ज़्यादा बातें कर रहे थे। हालांकि इमरान खान साहब भी बातें कर रहे थे। तो एक दो घंटे बाद ही पाकिस्तान के सूबे पंजाब से जो वज़ीर आला है उनके बेटे का, मुनस इलाही साहब का बयान आ गया कि हम अपनी पंजाब की पुलिस इमरान खान की हिफाजत के लिए भेजने लगे हैं। यहाँ तक वो आगे थे कि मतलब लड़ाई पर उतर आए थे कि हम अब इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई के लिए तैयार हैं। मकसद पैगाम ये दिया जा रहा था। तो हुआ कुछ यूं कि कल जब उसको पकड़ा गया, पकड़ने की वीडियो भी मार्केट में आ गई है। जब कहा गया उसको मारा पीटा गया, ऐसा कुछ नहीं था। वो उसको नीचे उतारने के लिए बुलाया गया, वो नहीं आया तो उसका शीशा तोड़ के उसको नीचे उतार के दूसरी गाड़ी में बिठा के वो ले गए। तो अब ये जो इतना ज्यादा शोरगुल था, फिर अचानक दूसरे दिन सुबह आज जब उसको अदालत में पेश किया गया, हालांकि उसको अगवा का कहा गया कि इसको अगवा कर लिया गया है, इसको मारा पीटा गया है, बगैर नंबर प्लेट की गाड़ियां थी जो आई थी, ऐसा कुछ नहीं था। ये सब झूठ चल रहा था। इनके लीडरान सारे झूठ बोल रहे थे, हत्ता कि इमरान खान भी झूठ बोल रहे थे। कि फिर हमने जब वीडियो देखी तो उसमें ऐसा कोई सीन नहीं था। बहरहाल आज जब लेके गए उसको तो उस वक्त उसके पीछे ना तो कोई पीटीआई का कोई नुमाइंदा खड़ा था, ना कोई कारकुन था, और ना ही कोई इनका जाना पहचाना या कोई आम नॉर्मल लीडर पीटीआई का पीछे खड़ा था। कुछ भी नहीं, अकेला जा रहा था वो। अच्छा, हत्ता के कल जो मुनस इलाही ने बयान दिया था, कल के बयान और आज के बयान में फर्क देखें। आज परवेज इलाही साहब का बयान आ गया, वज़ीर आला पंजाब का, जो उनका बयान आ गया कि ये बहुत गलत किया है इसने, आर्मी के खिलाफ इस तरह के बयान देना ये गलत काम है, हम इसकी सपोर्ट नहीं करेंगे और उम्मीद है कि पीटीआई भी इसकी सपोर्ट नहीं करेगी। तो कैसे सारा सिनेरियो चेंज हुआ। और फिर दूसरी तरफ उधर कराची में जो न्यूज़ का जो न्यूज़ कास्टर जो इसका था एयर वाई का, उसको भी अरेस्ट कर लिया गया, उसको भी पकड़ लिया गया। इसीलिए चैनल भी बंद किया गया है कि ये इतनी देर, ये 10-15 मिनट की जो इसने बात की है वहाँ टीवी पे बैठ के आर्मी के खिलाफ, आर्मी में इसको तकसीम करने की साजिश जो की गई है, तो जो 10-15 मिनट की बात ये करता रहे इस दौरान। और एयर वाई का जो प्लेटफॉर्म था, एयर वाई के जो लोग थे वहाँ इंचार्ज, किसी ने उसको रोका नहीं है, पूरा ऑन एयर जाने दिया। इट मीन्स कि ये सारे मिले हुए थे, इसलिए उसको भी पकड़ा गया है। तो मीन्स कि ये जितने भी साजिश का दारोमदार है, ये पीटीआई और एयर वाई के गिर्द घूम रहे हैं। ऊपर से आज दूसरी खबर आ रही है, आज उसका रिमांड भी मिला है 2 दिन का। तो खबर ये आ रही है कि ये चूंकि इंतहाई किस्म के वो थे बयानात, लिहाजा इनको वज़ारत दिफा के हवाले किया जाए इसको, और इसको आर्मी के तहत जिस तरह उनका कोर्ट मार्शल किया जाता है उस तरह कोर्ट मार्शल की तरह ही तर्ज पर इसका केस चलाया जाए। यहाँ तक ये इतलात आ रही हैं अभी। तो देखते हैं आगे क्या होता है। हालांकि ये जो मौसूफ थे ये इंतहाई बदतमीज़ और बेहया किस्म के बंदे थे, और अक्सर जब टीवी पे आते थे या कहीं भी आपने इनको देखा होगा कि ये दूसरों को इंतहाई नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करके बदनाम करते थे। और इनका जो जितना भी तकिए कलाम था वो इंतहाई गलीज़ किस्म का था, जिसकी सज़ा इन्हें मिली है। अब ये कह लें कि टक्कर के लोग अब इन्हें मिले हैं। तो ये कोई बयान जो थे
یہ کوئی نارمل نہیں تھے، یہ کہ کسی پارٹی کے خلاف نہیں تھے، بلکہ ہماری ایک آرمی کے خلاف تھے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تھے، اداروں کے خلاف تھے۔ تو ہماری آرمی، ہم اپنی آرمی کی قدر کرتے ہیں۔ ہماری آرمی وہ آرمی ہے جس کی وجہ سے آج پاکستان کا وجود، اگر میں یہ کہوں، باقی ہے آرمی کی وجہ سے، تو یہ غلط نہیں ہے۔ تو یہاں کچھ لوگ ابھی بھی سوچ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون بھی آرمی کے خلاف بولتی تھی۔ بھائی جان ایسا نہیں ہے، ہم آرمی کے خلاف اس طرح نہیں بولیں کبھی۔ نواز شریف، میاں نواز شریف 3 دفعہ وزیر اعظم رہا ہے، 3 دفعہ ہٹایا گیا ہے۔ تو کب میاں نواز شریف نے ایسا کچھ بیان دیا ہے؟ کبھی ایسا نہیں ہوا۔ مسلم لیگ نون کا کسی نمائندے نے ایسا بیان نہیں دیا۔ انہوں نے صرف ایسے ہی کہا ہے کہ جو لوگ غلط کام کرتے ہیں، جو غیر قانونی کام کرتے ہیں، آئین کو توڑتے ہیں، ان کے خلاف بات کی ہے۔ جو آئین کے متصادم کوئی بندہ بات کرتا ہے اس پر تنقید کی گئی ہے۔ ایسا کچھ نہیں ہے کہ آپ یہاں تو یہ جلسوں میں کھڑے ہو کے اعلان کرتے ہیں کہ آپ نیوٹرل نہیں رہ سکتے، نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے، آپ نیوٹرل کیوں ہیں؟ یہ تو دعوت دیتے ہیں کہ واپس آئیں، مجھے اٹھائیں، مجھے دوبارہ وزیر اعظم بنائیں۔ تو ایسا ہمارے طرف سے کچھ نہیں تھا۔ ہم صرف وہ کرتے تھے جب کوئی اس طرح کی چیز آتی تھی۔ یہ لوگ تو کھلم کھلا شروع ہو گئے تھے۔ پھر اوپر سے دیکھیں شہداء کے خلاف جو بیانات دیے گئے ہیں، اب بندے پکڑے جا رہے ہیں۔ تو یہ ایک جو جس طرح میاں نواز شریف صاحب نے کہا تھا، میرے لیڈر نے کہا تھا کہ یہ چابی والے کھلونے ہیں کہ ان کو چابی دے کے جدھر مرضی چلا لو۔ اب وہ چابی جس نے دی تھی اسے چھوڑ دیا، جو آتا ہے اس کو تھوڑی سی چابی دیتا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ یہ وہ والا چکر ہے ان کا۔ دیکھیں آج شہباز گل کے پیچھے کوئی بندہ نہیں جا رہا، اب آن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، بلکہ یہاں تک تحریک انصاف کے ایک لیٹر پیڈ پہ جو اسلام آباد کا ایک تھا، اس پریزیڈنٹ کسی نے لیٹر پیڈ پہ لکھ کے دیا ہے کہ یہ ایک بندہ جو ہے شہباز گل نامی عمران خان کے ساتھ ہوتا تھا۔ یہ مطلب یہاں تک کہ اس میں لکھا ہی نہیں گیا کہ ہمارے کارکن ہے یا ہمارا جو ساتھ چلنے والا کوئی لیڈر ہے۔ سارے لا تعلق ہو گئے ہیں۔ کسی نے، آپ نے سنا ہے کہ کسی نے کہا ہو کہ یہ کسی نے ڈیفینس کیا ہو اس کے بیان کو؟ کوئی بھی نہیں کر رہا۔ کیوں؟ کیونکہ غلط کیا ہے اس نے، اس کی سزا اس کو ملے گی۔ تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ مسلم لیگ کے شیروں کہ میاں نواز شریف جو حق پر تھا، جس نے یہ ابھی عمران خان کا آج بھی ایک بیان چل رہا تھا کہ انہوں نے یہ صرف میرے پیچھے کیوں ہیں، نواز شریف کے پیچھے کیوں نہیں ہیں، اس کے نواز شریف کے پیچھے کیوں نہیں؟ نواز شریف کو آپ کو پتہ ہے جس اقامے کی وجہ سے، اور جب اقامے میں نام بھی نہیں تھا نواز شریف کا، تو اس وقت ان کو اتارا گیا۔ باقی جتنے بھی تھے کسی کی تحقیق ہوئی ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو اس کے اوپر انگلیاں اٹھا رہے ہیں۔ اپنی بتاؤ، آپ پہ جو گزر رہی ہے اپنی بتاؤ کہ آپ نے کیا کیا غلط کام کیے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ پارٹی جس طرف جا رہی ہے، اور آج خاموشی ہے اللہ کے کرم سے، جب سے یہ کل سے بٹن دبایا گیا ہے اب خاموشی ہے ان کی۔ اب یہ سارے محب وطن بنتے جا رہے ہیں۔ کل جو پکڑے تھے 13-15 بندے، اچھا 13-15 بندے، سارے بندے یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ یہ ہماری غلطی ہے، یہ ہم نے تحریک انصاف کے جو بیانات تھے ہمارے لیڈر کے، ان کو دیکھ کے ہم نے ٹویٹس کی اور یہ وہ اس طرح کی چیزیں۔ تو سارے بندے اب اس کو تسلیم کر رہے ہیں کہ ہم نے غلط کیا ہے۔ اٹ مینس سارے ایگری ہیں کہ ہم غلط سائڈ پہ جا رہے تھے اور اب آئندہ ایسا نہیں کریں گے۔ آج 2 دن پہلے جس طرح وہ بھی دیکھ لیں، امریکہ کے جو تھے، کیا نام ہے، ایمبیسڈر، وہ گئے ہیں خیبر پختونخوا میں، انہوں نے وہاں کیری ڈبے کوئی 25 کے 35 کیری ڈبے تقسیم کیے ہیں، ان کو دیے ہیں۔ تو ساتھ ہی خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کا بیان آ گیا کہ ہم اور امریکہ ایک ہی ہیں، ہم ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں، ہم مل جل کر چلیں گے سارا کچھ۔ تو خان صاحب کا بیانیہ کدھر گیا؟ وڑ گیا، بیانیہ فرع ہو گیا نا۔ وہ جو بیانیہ تھا کہ ہم کوئی غلام ہیں، تو کیا وہ اب غلام ہو گئے ہیں آپ کے خیبر پختونخوا والے؟ نہیں،
وہ اس طرح ہی ہے. یہ آپ کی ذہنیت. آپ نے ایک بیانیہ بنانا ہوتا ہے، ایک مہینہ اس کو 10 دن 15 دن چلاتے ہیں، پھر نیا آ جاتا ہے. یہ اس طرح سے آپ کے کھاتے چلتے ہیں. اور انشاءاللہ مسلم لیگ کے شیرو، جس طرح آپ کھڑے ہیں اپنی جگہ پر، وہ پارٹی کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، اور فیس بک پر، ٹویٹر پر، اور ڈفرینٹ دوسرے جو ذرائع ہیں ان پہ آپ، مجھے فخر ہے آپ پر کہ آپ کبھی لڑکھڑائے نہیں ہیں. یہ عارضی ہیں، یہ عمران خان، پی ٹی آئی، یہ سب عارضی ہیں، یہ نظر ہی نہیں آئیں گے انشاءاللہ. اور پاکستان مسلم لیگ نون انشاءاللہ پاکستان کے ساتھ چلتی رہے گی، اور میاں محمد نواز شریف کے ویژن کے مطابق چلتی رہے گی. اور ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد میاں صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ.